वेलकम बैक टू लेकिन हमारे साथ मौजूद हैं हामिद मीर साहब, हमारे साथ मौजूद हैं ख्वाजा आसिफ साहब, हमारे साथ मौजूद हैं शेख वकास अकरम साहब और अफजल नदीम गोंदल चंद साहब इज ऑन द फोन लाइन विद अस। बहुत शुक्रिया जी आप चारों का। सॉरी शेख वकास साहब, आप यू वर ट्राइंग टू मेक योर सेकंड पॉइंट लाउड एंड क्लियर, आप प्लीज अगर उसको कंटिन्यू कर लें तो। दूसरी बात मैं सना ये करना चाह रहा था कि ये वो तो अफसोस की बात है कि एक गंदे आदमी की वजह से बाकी सारे लोगों के पे भी उंगलियां उठेंगी। और डेफिनेटली ऑनेस्ट आदमी ऑनेस्ट ही होते हैं, क्लीन लोग साफ ही होते हैं, उनको इससे असर नहीं पड़ेगा। मगर अफसोस है। बहरहाल जो अच्छी बात है वो ये है कि इस सारे क्राइसिस के अंदर वो आइकॉन्स जो आपको मुझे इस कौम को बैठ के मोरालिटी के लेक्चर्स देते थे, उनकी असल औकात, उनका असल चेहरा, जो गंदा चेहरा है वो लोगों के सामने आ गया है। मुझे पता है कि क्वेश्चंस डिस्कस किए जाते हैं, मगर जो मेहमान होते हैं वो एंकर्स को क्वेश्चन अपने बताते नहीं होते हैं। इस तरीके से डिक्टेशंस नहीं ली जाती हैं जैसे टेलीफोन मोबाइल के ऊपर वहां से दी जा रही थी। इस तरह से अकोमोडेट नहीं किया जाता है। हम लोग भी आते हैं आपके प्रोग्राम्स में, हमें भी पता है कि क्या होता है और क्या नहीं होता। बट जो कुछ हुआ बड़ा शर्मनाक था। इससे ये भी पता चलता है कि कुछ एंकर्स यहाँ पे ऐसे भी मौजूद हैं। डबल स्टैंडर्ड्स के इल्जाम लगते हैं सियासतदानों के ऊपर कि आप एक तरफ पिछले 2-3 दिनों से चीफ साहब को डिफेंड कर रहे हैं और दूसरी तरफ आप एक प्रोग्राम जो है वो आप करके बैठे हैं जहां आप चीफ साहब के मुखालिफ पार्टी को आप फैसिलिटेट कर रहे हैं। मतलब आप वो घर भी राजी करने की कोशिश कर रहे हैं, आप ये घर भी राजी करने की कोशिश कर रहे हैं। ये तो अल्लाह की मदद आप पहुंची है चीफ के लिए, जिन्होंने जिस तरीके से ये लीक हुई। और वो जो एंकर जो है, मैं उनके हवाले से ये बात करना चाहूंगा कि इनके हवाले से वो जो मौसूफ बैठे हुए थे, उनके हवाले से कौन नहीं जानता कि वो कल क्या थे, वो आज क्या है। बियॉन्ड मीन्स अगर कोई जिंदगी सियासतदान गुजारे तो उसके ऊपर 10 लाख सवालिया निशान है। मगर एक एंकर जो है वो एकदम फिरोजी रंग के डिजाइनर्स के कपड़े पहनने शुरू कर दे और वो एकदम कूची से गुची के ऊपर आ जाए तो उसको किसी ने नहीं पूछना है। वो बीड़ी से अगर सिगार पीने लग जाए तो उसको किसी ने नहीं पूछना है। ये शख्स जो है, मुझे याद पड़ता है कि जिस वक्त मैं और नदीम अफजल चंद हम एक कमेटी में थे, जो स्पेशल कमेटी ऑन रेलवेज थी, जो रॉयल पाम को इन्वेस्टिगेट कर रही थी, तो चौधरी परवेज इलाही के घर में ही वॉज एक्टिंग एज अ टाउट फॉर रॉयल पाम। ही ऑफर्ड अस मनी कि जी मैं आपको रॉयल पाम वालों से पैसे ले देता हूं, आप उनके खिलाफ ना जाएं, आप इतने बड़े बड़े लोगों से लड़ाइयां ना करें। और मैंने इसकी जो वहां पे इसको जो मैंने आगे जवाब दिए थे वो मैं अब टीवी के ऊपर बता नहीं सकता। ये इस किस्म के इडियट जो है, किसकी बात करें आप? मैं इसकी ये वो जो लुकमान है, जो लुकमान है, मैं उसकी बात कर रहा हूं। अब ये लोग बैठ के लोगों की पगड़ियां उछालें। अभी खैर साहब ने बात की और शायद आपने बात की कि जी सुप्रीम कोर्ट पे, भाई सिर्फ सुप्रीम कोर्ट की बात नहीं है। मेरी पगड़ी क्यों उछाली जाए, किसी और गरीब आदमी की पगड़ी क्यों उछाली जाए, जहां से चंद टके मिले उससे पैसे लेके दूसरे आदमी के खिलाफ प्रोग्राम कर दिया जाए। ये तो बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस के टाउट के तौर पे काम करता रहा ये शख्स। ये जिस आदमी ने पैसे दिए उसके मुखालिफ पे इसने उंगलियां उठानी शुरू कर दी। मैंने तो चौधरी साहब को भी फोन करके कहा, चौधरी शुजात साहब को, कि आप इसकी एसोसिएशन ये बताता है जगह जगह पे हमारी पार्टी से, आप इस पे लानत करें, इसको भेजें, अपने से दूर करें, ये बदनामी है हमारे लिए। लोग कहते हैं कि पता नहीं ये हमसे पैसे लेता है या पता नहीं हमें अकोमोडेट करता है। मैं तो कहता रहा हूं अपनी लीडरशिप को, बार बार कहता रहा हूं कि ही इज अ डर्टी मैन। अब जो अच्छी चीज सामने आई है वो यही आई है कि इस किस्म के गंदे चेहरे बेनकाब हो रहे हैं। मुझे तो ये सारे चीफ जस्टिस वाला जो स्कैंडल और जो क्राइसिस है उसमें से उम्मीद की किरण सिर्फ ये नजर आई है। अच्छा हो गया अगर हम में से सियासतदानों में से कोई गंदे लोग हैं सना, तो वो भी एक्सपोज होने चाहिए। और अगर आपकी कम्युनिटी में से भी, क्योंकि आप लोगों के ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। देखें ना, जहां दूसरे लोग अपनी जिम्मेदारियों को सही तरीके से पूरा नहीं करते, वहां मीडिया पर जिम्मेदारियां ज्यादा आ जाती हैं एज हैसियत सिटीजन। तो वो अगर आप में इस किस्म के लोग हों तो खुदा का शुक्र है कि ये एक बुनियाद पड़ी है कि ऐसे लोग जो हैं वो लोगों के सामने आ रहे हैं। और अब जो कुछ जैसे जैसे इन्होंने लोगों के कारोबार तबाह किए हैं, जैसे जैसे इन्होंने लोगों की रेपुटेशन तबाह की है, अल्लाह ताला इनको हिदायत दे, अल्लाह ताला इनको हिदायत दे कि ये अपना जमीर इस तरह ना बेचें। क्योंकि ये कौम जिस तरीके से अपने लीडरों पर एतमाद करके हर चीज उनके हवाले कर देती है, वो कई एंकर्स की बातों को इतना सीरियस लेते हैं लोग। मतलब कई एंकर्स हैं और कई चैनल्स हैं जिनकी पट्टियां जो है वो लोग कोट करते हैं बैठ के डेली लाइफ में जगह जगह पे। तो आप लोगों के पास इतनी अहम जिम्मेदारी है। सो मैं बिल्कुल गायद साहब और नदीम जो है वो ठीक कहते हैं, दिस इज गुड, दीज डर्टी फिल्थी पीपल आर एक्सपोज्ड।
ٹھیک ہے. ڈرٹی فلتھی پیپل ہیو بین ایکسپوز فار کوائٹ اے وائل ناؤ. چند صاحب یہ آپ سے سوال ہے میرا, کیونکہ یہی جو 555 ہے نمبر, BMW ہے, رائل پام میں ممبرشپ ہے, یہ باتیں تو میں بھی عرصہ دراز سے سن رہی ہوں, لیکن ان کے پروگرام بھی چلتے ہیں, آپ جیسے لوگ ان کے پروگرامز میں جاتے بھی ہیں. کسی نے ان کے پروگرام کو بوائیکاٹ نہیں کیا, کسی نے یہ نہیں کہا کہ آپ نہیں, پر آپ کی پارٹی کے لوگ, آپ کی پارٹی کے لوگ انجوائے بھی کرتے ہیں جب ان کا پرپس سرو ہوتا ہے. بالکل کرتے ہیں, ان کو فون بھی کرتے ہیں, منہ نے سلائی صاحب کو بھی یہ ڈیفینڈ کرتے ہیں. یہ بات ساری ہوئی ہے, لیکن میں چند صاحب یہ پوچھتی ہوں کہ جب یہ سوالات اٹھتے ہیں کسی کے بارے میں, میرے بارے میں, حامد کے بارے میں, آپ آ کے ہمیں انویسٹیگیٹ کیوں نہیں کرتے؟ وائی ڈونٹ یو کال فار این انویسٹیگیشن؟ دیکھیں سنا, یہ تو ابھی میں کہتا ہوں ابھی ہمارے کریکٹر اتنے مضبوط نہیں ہوئے. ہمیں بھی یقیناً گندے لوگ ہیں, جس کی وجہ سے ہمارا جو پولیٹیکل لوگ ہیں, حالانکہ ہم عوام کے ووٹ لے کے آتے ہیں, عوام ہمیں اپنا امین بنتے ہیں, لیکن ہماری امانت آپ کے ایک پروگرام کی مار بھی کہیں کہیں ہو جاتی ہے. اور کہیں کہیں انشاءاللہ ایسے لوگ بھی ہیں جن کو آپ کے پروگرام کا کچھ فرق نہیں پڑتا, آپ بے شک جو مرضی کریں, لیکن ایسے لوگ بھی ہیں جو انشاءاللہ اس کے باوجود پھر بھی جیت کے آتے ہوں گے. ہر کوئی آپ کا مرہون منت نہیں ہے, اب عوام بھی سمجھتے ہیں, اچھے آدمی کو عوام بھی جانتے ہیں اور ہم بھی جانتے ہیں. لیکن رہ گئی بات پروگرام میں جانے کی, تو یہ کہ یہ پالیسی ہوتی ہے کہ بائیکاٹ پولیٹیکل پارٹی یا پولیٹیکل لوگ نہیں کرتے, لیکن اپنی دوستی یا اپنی پسند ناپسند ضرور ہماری بھی ہے, ہر بندے کی ہوتی ہے. لیکن اب میں سمجھتا ہوں یہ آپ کا جو صحافت ہے, آپ کا جو کوڈ آف کنڈکٹ ہے, آپ کو اپنی صحافتی برادری میں بیٹھ کے اس مسئلے کو حل کرنا چاہیے, تاکہ آپ یہ آگے اس ملک کا پلر ہیں اس وقت, اور آپ میں جو اچھائی ہے اس کو سامنے آنا چاہیے, جو برائی ہے اس کو صاف ہونا چاہیے. لیکن آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ پروگرام کسی کے پروگرام کا نام کیسے سامنے آئے گی؟ شیخ وقاص صاحب مجھے باتیں بتا رہے ہیں اتنی پرانی. شیخ صاحب آپ یہ اندر اپنے بیٹھے ہوئے تھے لے کر کے ون ڈے. آپ کے چینل میں آپ طرف آ رہا ہوں. اب آپ کا کامران خان صاحب ہے, پچھلے 4 سالوں سے ہر روز حکومت گرا کے وہ سوتے ہیں. شہین سرکاری صاحب ہیں, وہ کہتے ہیں ابھی گئی کہ تھوڑا گئی. اب چیف صاحب کی باری آئی ہے, چیف جسٹس صاحب کی, اب وہی کامران خان ہیرو کی بجائے ولن بنے ہیں. تو یہ آپ میں بھی پسند نہ پسند. اور دیکھیں نا, ملک ریاض نے چیزیں دکھائی ہیں, کسی پارلیمنٹرین کو نہیں دکھائی, سب سے پہلے صحافیوں کو دکھائی ہیں. آپ وزیر اعظم کا دورہ ہو, سب سے بہتر پارلیمنٹرین کم جاتے ہیں. آپ کے سامنے زبر صاحب ہر پروٹوکول میں جا رہے ہوتے ہیں, پریزیڈنٹ کو گالیاں نکال رہتے ہیں, وزیر اعظم کے ساتھ ہوتے ہیں. اب کسی بھی لیکن وزیر اعظم ساتھ کیوں رکھتے ہیں؟ سوال تو یہ ہے نا, وزیر اعظم ساتھ کیوں رکھتے ہیں؟ آج میاں صاحب کے ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں. تو یہ آپ اپنی صفائی خود کریں, ہم سے نہ کروائیں. اگر ہم صفائی کریں گے نہیں, دیکھیں حامد اوکے حامد میر صاحب, نہیں آپ بات کریں کامران خان صاحب کی, آپ بات کریں شاہین صاحب صاحب کی. ایک منٹ چند صاحب, ہم یہی کہتے تھے کہ صحافت میں اچھائی آگے آنی چاہیے, برائی پیچھے جانی چاہیے. اور آپ کہتے تھے کہ صحافتی جی بہت پابندیاں لگ گئی ہے, یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے. پیمرا کے جس نے بھی پیسے دینے ہیں, خواہ کسی نے 24 کروڑ دینا ہے, خواہ کو ڈیفالٹر ہے پیمرا کا. اب یہ تو دیکھیں کون کون سے چینل ہیں جو پیمرا کے ڈیفالٹر ہیں. کیا کوئی اتنا سیاسی آدمی کو ڈیفالٹر ہو سکتا ہے کسی چیز کا جتنے آپ کے چینل ڈیفالٹر ہیں؟ تو یہ ساری چیزیں اگر آپ تنخواہیں نہ دیں اپنے ورکر کو, اپنے مزدور کو, تو آپ کے خلاف کوئی پروگرام نہیں کرتا. اگر کوئی عام آدمی بیچارہ 5,000 کسی کو تنخواہ نہ دے, صبح آپ اس کی پگڑی اچال دیتے ہیں. آپ کے ورکر, آپ کے کیمرہ مین, آپ کے دوست بیچارے 5 مہینوں سے تنخواہوں سے محروم ہیں. آپ کے اوپر کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. لیکن وقت کیجیے نا چیک اینڈ بیلنس. آپ کو روکا کس نے؟ چند صاحب آپ حکومت ہیں, اگر آپ چینل بند کر سکتے ہیں تو آپ یہ بھی کر سکتے ہیں نا. آپ کیوں نہیں کرتے؟ آپ کیوں کوئی کنسٹرکٹیو کرٹیسزم کیوں نہیں کرتے؟ آپ بات کریں میری اور حامد میر کی, کیونکہ ہم آپ کے سامنے بیٹھے ہیں. جو لوگ میرے پروگرام پہ نہیں ہیں آپ ان کا نام نہ لیں, آپ میری بات کریں, آپ حامد کی بات کریں. پروگرام میں نہ آتا, مجھے حامد میر کے شکوہ ہوتا, میں حامد میر کے پروگرام میں نہ آتا. آپ نے کبھی کسی گندے آدمی کے پروگرام میں مجھے جاتے ہوئے نہیں دیکھا ہوگا. لیکن میں یہ بھی کہوں گا کہ اس پروگرام میں مہر بخاری تھی, مہر بخاری کا کوئی قصور نہیں تھا, یہ بھی میں کہنا چاہوں گا. میں خواجہ صاحب کی بات کو سیکنڈ کرتا ہوں. اچھا میں ذرا گزارش کروں. جی حامد میر صاحب, جی میر صاحب جی. میں چند صاحب اور شیخ وقاص صاحب, میں بڑی مؤدبانہ گزارش یہ ہے کہ آپ کے جو شکوے شکایتیں ہیں, کرٹیسزم ہے, میں اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں, کنسٹرکٹیو سمجھتا ہوں. آپ کا حق ہے کہ ہم روزانہ آپ لوگوں پہ سوال اٹھاتے ہیں, آپ کے گریبان پہ ہاتھ ڈالتے ہیں. اب آپ کو موقع ملا تو ٹھیک ہے, آپ بھی ہمارے گریبان پہ ہاتھ ڈالیں, سوال اٹھائیں, اور ہمیں آپ کے سوالات کا خندہ پیشانی سے سامنا کرنا چاہیے. لیکن 2 باتوں کی میں وضاحت کرنا چاہتا ہوں. چند صاحب, پہلی بات یہ ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ اب آپ اینکر بنے اور میں اور کوئی اور اینکر مہمان بنے. نہیں, اب یہ وقت نہیں ہے, اب یہ پروگرام کرنے کا وقت نہیں ہے. اب وقت یہ ہے کہ میں اور میرے سمیت تمام اینکر, تمام کالمسٹ
تمام اخبارات اور ٹی وی چینلز کے مالکان ہم اپنے آپ کو اکاؤنٹیبلٹی کے لیے پیش کریں، کسی کمیشن کے سامنے، کسی کورٹ کے سامنے، وہاں پہ فیصلہ ہو۔ یہ جو شیخ وقاص صاحب نے بات کی ہے، مجھے تو اس بات کا پتہ ہے، اسی لیے میں نے اس پہ خاموشی سے یہ ساری بات سنی ہے، کیونکہ جو اب ندیم افضل چند صاحب ہیں، یہ تو جو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی ہے اس کے چیئرمین ہیں، ان کے پاس تو بہت سے راز ہیں، تو انہیں چاہیے کہ یہ میڈیا کے بارے میں راز جو ہے ان کو پبلک کریں۔ دوسری بات ثنا، آپ نے کہا ہے کہ آپ ہماری انویسٹیگیشن کریں اگر آپ کے پاس کوئی انفارمیشن ہے۔ میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ انہوں نے اور ان سے پچھلی حکومتوں نے، وفاقی حکومتوں نے، صوبائی حکومتوں نے، تمام انٹیلیجنس ایجنسیز نے، نیب نے یہ اکاؤنٹیبلٹی ہماری کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ انہوں نے بہت انویسٹیگیشنز کی ہیں، ابھی بھی کر رہے ہیں، یہ پہلے بھی کر رہے ہیں، مختلف حکومتیں اکاؤنٹیبلٹی کرتی رہی ہیں، اور وہ پاکستان میں وہ صحافی جو اس وقت طاقتور لوگوں کے خلاف سوال اٹھاتے ہیں اور جو طاقتور اداروں کی کارکردگی پر، ان کی رانگ ڈوئنگز پر سوال اٹھاتے ہیں، وہ صرف اس لیے اٹھا سکتے ہیں کہ ان کی کوئی ویکنس ان کے پاس نہیں ہے۔ اگر ان کے پاس کوئی آپ کی یا میری ویکنس ہو تو پھر تو ہم ان کے بارے میں سوال ہی نہیں اٹھا سکتے۔ لہٰذا یہ جو جن لوگوں ویکنسز ڈھونڈنے میں اور بنانے میں کتنا وقت لگتا ہے حامد صاحب؟ کتنا وقت لگتا ہے کہ کوئی بھی جھوٹی کہانی نہیں بنایا، بڑی دفعہ بنایا گیا ہے، یہ ان کو پتا ہے، بڑی دفعہ جھوٹی کہانیاں میرے خلاف بڑی دفعہ بنائی ہیں، اور یہ صاحب اس میں استعمال بھی ہوئے، 1 سال پہلے، 2 سال پہلے بنائی، کبھی ثابت نہیں ہوتی۔ کورٹ میں بھی میں نے تو اپنے خلاف الزامات کا کورٹ میں سامنا کیا ہے، پی ایف یو جے کی انکوائری کمیٹیوں کے سامنے سامنا کیا ہے میری تو، اور یہ جو پہلے میرے پاس، ابھی تو انہوں نے میرے پہ ولا ڈالنے کی کوشش کی ہے نا دبئی کا، پہلے میرے پاس انہوں نے میرے یہاں پہ اسلام آباد میں ایک فارم ہاؤس ڈالا ہوا تھا، اس کی پہلے سیف الرحمان نے انکوائری کی، پھر یہ نئی حکومت نے انکوائری کی، وہ فارم ہاؤس کسی اور کا ہے، کبھی یہ آپ کو مجھے سی آئی اے کا ایجنٹ بنا دیتے ہیں، کبھی یہ کہتے ہیں کہ یہ را کا ایجنٹ ہے۔ تو اب یہ وقت آ گیا ہے کہ ہم اگر سیاستدانوں کی پگڑی اچھالتے ہیں یا سیاستدانوں کی کارکردگی پہ سوال اٹھاتے ہیں، تو آج اگر ہمیں یہ اپنے احتساب کے کٹہرے میں کھڑا کر رہے ہیں، ہم پہ سوالات اٹھا رہے ہیں، تو ہمیں ریئیکٹ نہیں کرنا چاہیے۔ اور میں اس وقت یہ واضح طور پہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اس وقت بھی سوال اگر اٹھایا جا رہا ہے تو صرف اینکرز کے بارے میں اٹھایا جا رہا ہے، ابھی بھی مالکان کے بارے میں اور جو بڑے اخبارات کے ٹائکونز ہیں ان کے بارے میں سوال نہیں اٹھایا جا رہا، حالانکہ سب کو ان کے ملک ریاض کے ساتھ قریبی تعلقات کا پتہ ہے۔ ٹھیک ہے حامد، آپ نے بات کی ہے اپنے ولا کی، میرے بھی کوئی 83 لاکھ روپے کی بات ہے، اس پر بھی بات کریں گے۔ خواجہ آصف صاحب ہیزن اسپوکن ان دس چنک، اور ہم کوشش کریں گے واپس آئیں اور ان سے بات بھی کریں، ان سے بھی پوچھیں کہ اگر ہمارے پر یہ الزامات اٹھتے ہیں تو پھر ہم کہاں جائیں اور ہم کس سے کہیں کہ ہماری اکاؤنٹیبلٹی کرو۔ واپس آتے ہیں بریک کے بعد۔ اینڈ ویلکم بیک ٹو لیکن، ہمارے ساتھ موجود ہیں افضل گوندل چند صاحب، ہمارے ساتھ موجود ہیں حامد میر صاحب، ہمارے ساتھ موجود ہیں شیخ وقاص اکرم صاحب، اینڈ لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ خواجہ آصف صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ خواجہ صاحب، بہت ساری گفتگو کی تھی حامد نے بریک پہ جانے سے پہلے، میں اسی پر واپس آنا چاہوں گی اور آپ کی اٹینشن اس پر چاہوں گی کہ حامد میر کا ولا ہے اور بھی چیزیں لگتی ہیں، اسلام آباد میں فارم ہاؤس کا الزام بھی لگتا ہے، مجھ پر بھی 83 لاکھ روپے کا الزام ہے، کوئی پلاٹ کا الزام ہے، بہت سارے لوگ ہیں جو ان لسٹ پر آ رہے ہیں، ہماری اکاؤنٹیبلٹی کس کو کرنی چاہیے؟ دیکھیں، میں ثنا ایک بات جو ندیم نے، وقاص نے اور میر صاحب نے جو کیا ہے، ایک کامنالٹی ہے یہ ساری باتوں میں کہ احتساب ضرور ہونا چاہیے، کوئی بھی برادری یا کوئی بھی طبقہ جو ہے وہ احتساب سے بالا تر نہیں ہونا چاہیے۔ جہاں اس قسم کے گندے لوگ جو ہیں آپ کی برادری میں آگے ہوئے ہیں، وہاں پہ ایسے بھی لوگ ہیں جنہوں نے اپنی جان بھی قربان کی ہے۔ ایجنسیوں کے ہاتھوں لوگ مارے بھی گئے ہیں، ایجنسیوں کے ہاتھ لوگوں نے اپنی بھویں اور عمر چیمہ جو ہے وہ چلتی پھرتی مثال ہے، وہ انہوں نے اپنے سر بھی منڈوائے ہیں۔ میر صاحب کو میں پچھلے جتنی میری سیاست کی زندگی ہے اتنی میری میر صاحب کے ساتھ دوستی بھی ہے، اتنی 22 سال پرانی ہے۔ بڑے اتار چڑھاؤ میں نے دیکھے ہیں۔ میں بعض جو کالم نویس یا اینکر پرسنز ہیں، میں ان کے متعلق جس طرح پنجابی میں کہتے ہیں نیا دے سکتا ہوں، اور میں نیا ٹی وی پہ دے سکتا ہوں، میں ان کی قسم دے سکتا ہوں، لیکن جتنا گند ہماری سیاست میں ہے اس سے اگر زیادہ نہیں تو اتنا ہی گند جو ہے وہ آپ کی میڈیا میں ہے۔ حامد نے ایک بڑی امپورٹنٹ بات کی ہے۔ میر صاحب، سب سے پہلے میں ایک فرمائش کروں گا اس سے ثنا سے بھی کہ ذرا یہ جو بار بار چل رہا ہے اس کے ساتھ پیچھے کو گانا بھی چلائیں۔ جس طرح ہماری بات ہوتی ہے تو پیچھے گانا چل رہا ہوتا ہے نا، تو ان کے بھی گانا چلنا چاہیے پیچھے جو ہے نا، وہ گانے کی فرمائش جو ہے ضرور پوری کریں۔ ایک بات، دوسری آن اے سیریس نوٹ کہ یہ بات جو ہے ندیم نے بھی کی ہے کہ یہ جو لوگ اونرز ہیں
चैनल्स के ओनर्स जो हैं उनकी कोई आइडियोलॉजिकल कमिटमेंट नहीं है, उनकी सारी कमिटमेंट्स जो है ना कमर्शियल और कारोबारी कमिटमेंट्स हैं। अगर आप मैं डिफॉल्टर हो जाऊं, मेरा टैक्स रिटर्न्स जो हैं या सियासतदानों के टैक्स रिटर्न्स जो हैं इस तरह दिखाए जाते हैं, इस तरह उनकी इश्तिहारबाजी होती है कि हमारे पल्ले ही कुछ नहीं छोड़ा जाता। लेकिन जरा टैक्स के मामला जो हैं वो चैनल के ओनर्स के भी दिखाए जाएं कि उनके टैक्स के क्या मामलात हैं, उनके एफबीआर के साथ क्या मामलात हैं, उनके साथ बैंकों के क्या मामलात हैं, बैंकों के साथ उनके क्या रिलेशनशिप है। जरा इसके ऊपर आप इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म करें ना आप। इट इज इनकम्बेंट अपॉन यू एज ए एंकर पर्सन, आप पे ये फर्ज आयद होता है कि इन्वेस्टर्स जो है मीडिया में जिन्होंने इन्वेस्ट किया हुआ है उनकी मीडिया ये जिम्मेदारी आपकी क्यों नहीं है? ये जिम्मेदारी हमारी क्यों है? हम वॉलंटरीली क्यों करें? आप करिए ना, अगर हमने प्रॉब्लम है तो। वो रेटिंग्स के चक्कर में है, उस रेटिंग के चक्कर में सना हमारी पगड़ी उछाली जाती है और अदलिया की पगड़ी उछाली जाती है। आधे से ज्यादा अफसर मालिक रियाज के मुलाजम है, बाकी आधे जो है वो पिंडी वालों के मुलाजम है, बाज जो है वो दोनों के मुलाजम है। यानी वो ISI के पेड़ तो जो है पिछले 30 साल से उनके लोग भी सब लोग नाम जानते हैं। तो ये मेहरबानी करें आप लोग जरा तवाज़ुन अपनी रिपोर्टिंग में, अपने कॉलमों में, अपने प्रोग्राम्स में, अपने शोज में, ये सिर्फ और सिर्फ हमें जरूर करें नंबर 1 पे सियासतदानों को टारगेट करें। मैं बिल्कुल रियायत नहीं मांगता, लेकिन दूसरे तबकात भी जो है देखें। अब कल सार आलम मेरा दोस्त है, वो कल प्रोग्राम करना चाहता, मीर साहब आप मेरी बात को एंडोर्स करें, तो प्रोग्राम करना चाहता वालों ने उसको नहीं प्रोग्राम करने दिया, तो वो नहीं प्रोग्राम इस टॉपिक पर करना चाहता, नहीं प्रोग्राम करने दिया उन्होंने। और बहुत से चैनल जो है इस इशू के ऊपर डिवाइडेड है। ओके ठीक है, ओके शेख वकास साहब खड़े हैं, तो फ्री फॉर गॉड सेक, फॉर द सेक ऑफ दिस कंट्री, इस कौम के लिए ये तबकाती जंग छोड़ें। जंग इस मुल्क की बका की जंग है, ये जंग मीडिया की और सियासतदानों की नहीं है, ये फौज की और सिविलियंस की नहीं है, ये सरमायादारों के मुल्क की बका की जंग है जो हम सब मिलकर लड़ रहे हैं। इसमें चोरों को फारिग करें और जो लोग जो कमिटेड हैं इस मुल्क की नजरिए के साथ, इस मुल्क की बका के साथ, इस मुल्क की जो है वो इस्तेकाम के साथ, उन लोगों को आगे आना चाहिए। और अकाउंटेबिलिटी जो है वो सजा और जज़ा सिस्टम तो अल्लाह ताला ने अपने निज़ाम में भी रखा हुआ है, इंसानों के निज़ाम में वो कहां से नापेद हो गया है। तो मेरा ख्याल है कि ये we agree on all of us including you, ख्वाजा साहब सेकंड में के बाद पोस्ट सेकंड में नहीं एक सेकंड पोस्ट सेकंड में जितने प्रोग्राम्स मैंने किए हैं इस हवाले से, अकाउंटेबिलिटी के हवाले से, जवाबदेही के हवाले से, और जितने हामिद मीर ने किए हैं मिसिंग पर्सन्स के हवाले से, मैं आपको ओपनली चैलेंज करती हूँ, बता दें किसी और ने किया हो तो। नहीं बिल्कुल नहीं, मैं तो कहा है मैं बात लोगों का न्याय दे सकता हूँ, मैं बात लोगों की कसम दे सकता हूँ, उसमें हामिद मीर भी शामिल है, मैं देता हूँ उसकी कसम जो है। ठीक, मैं मेरे नहीं देते, लेकिन बात लोगों को मैं नहीं दूंगा। चले मेरे नहीं दे रहे, चले शेख वकास साहब। बाकी गैब का इल्म तो अल्लाह ताला की बात जानती है, मेरे मुतल्लक, हामिद के मुतल्लक, आपके मुतल्लक, सब गैब का इल्म तो अल्लाह ताला की बात जानती है। ओके आई हैव टू गो टू शेख साहब। ओके ख्वाजा साहब, मैं सिर्फ एक जुमला कहूंगा। जी शेख साहब, एक तो पहले आपकी कसम मैं दे देता हूं, शुक्रिया। और उसके बाद दूसरी बात यह है सना, और बड़ी इंपॉर्टेंट है कि जिस तरह गंदे करप्ट पॉलिटिकल एंटिटीज जो है उनको तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को डिस्करेज करना चाहिए आगे लाने से, उसी तरीके से इस किस्म के गंदे अंडे जो पूरे मीडिया और बाकी एंकर्स के लिए बदनामी का बायस बनते हैं, आप लोगों को इकट्ठे होकर यह फैसला करना चाहिए कि तमाम मीडिया चैनल्स इस किस्म के को रिजेक्ट करेंगे, इनको धुतकारेंगे और इनको दोबारा किसी ऐसे अहम रोल में टीवी पे पेश नहीं करेंगे जिससे ये दोबारा इस गंदे खेल में आ सकें और लोगों को जो है वो डिस्टॉर्टेड पिक्चर्स दिखाएं और उनके पैसे लें। इसमें एक वो जो सेल्फ अकाउंटेबिलिटी के हवाले से, जैसे लंदन और अमेरिका में भी हर इदारे ने एक अपना एहतसाब का एक मैकेनिज्म बनाया हुआ होता है, मैं ये समझता हूं कि किसी ने आगे बाहर से आपका क्या एहतसाब करना है, आप लोग खुद अपनी एक ऐसी बॉडी जो है वो तो हम कह रहे हैं हमारी, बिल्कुल ठीक है। ओके उसमें हाँ चलें, ठीक है, चलें। बहुत शुक्रिया शेख वकास साहब, थैंक यू। ख्वाजा आसिफ साहब थैंक यू, हामिद मीर साहब थैंक यू, गोंदल चंद साहब यहाँ पर आपसे अलविदा भी लेंगे और प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है, लेकिन जाते जाते सिर्फ ये कहेंगे कि एंकर्स हैव ओपिनियंस एंड वी डू वेयर आवर बायस ऑन आवर स्लीव्स, ये बात सही है, लेकिन जो सब्जेक्टिविटी है, प्लांटेड इंटरव्यूज हैं, किसी की डिक्टेशन लेना है, ये गलत है। इफ यू कैन सपोर्ट आवर ओपिनियंस विद फैक्ट्स and with actual details of why,
تو وہ بالکل ٹھیک ہے, اور اگر نہیں کر سکتے تو کسی سے ڈکٹیشن لینا, ڈبل پالیسی کرنا, یہ غلط ہے. کوئی بھی کرے غلط ہے. بہت شکریہ دیکھنے کا. اللہ حافظ.